شیطان کی آمد کا ایک اور دروازہ بدگمانی ہے. بدگمانی کیا ہے؟ برا خیال. برا خیال ایسے انسان کے ذہن میں آتا ہے کہ اسے احساس تک نہیں ہوتا, چپکے سے, جیسے ہولے سے چلے باد نسیم, ایسے غیر محسوس, پتہ ہی نہیں لگتا انسان کو. بہت زیادہ انسان الرٹ نہ ہو تو انسان احساس نہیں کرتا کہ میرے ذہن میں کسی کے بارے میں برا خیال گزر گیا. انسان برا خیال گزرنے کو برا خیال بھی نہیں کرتا کہ یہ تو میری سوچ تھی, سوچ پر کون سا پکڑ ہونی ہے. اور شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سوچوں پر پکڑ نہیں رکھی. لیکن کیا یہ رب کا حکم نہیں ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, کثرت سے گمان کرنے سے گریز کرو, اس لیے کہ بعض گمان گناہ ہوتے ہیں. تو برے گمان گناہ ہے. جو شخص اپنے کسی مسلمان بھائی کے بارے میں برا خیال آنے کی اجازت دے دیتا ہے یا اپنے ذہن کو اوپن کر دیتا ہے کہ یہاں سے برا خیال گزر جائے, تو دراصل اس نے اپنے مسلمان بھائی کے بارے میں اس خیال کو اجازت نہیں دی, شیطان کو اجازت دی ہے کہ آؤ اور آ کر کرو شکار مجھے. بدگمانی بہت بڑا دروازہ ہے, مین گیٹ سمجھ لیں آپ, جہاں سے شیطان حملہ آور ہوتا ہے. پھر آپ دیکھیے کہ جس وقت انسان بدگمانی کرتا ہے اس کے ساتھ معاملہ کیا ہوتا ہے. ایسے ہی جیسے ایک چھوٹے سے سوراخ سے آگ کا ایک شعلہ ہے جس نے دل کے اندر جگہ بنانے کی کوشش کی, اگر اسے تھوڑی سی جگہ مل گئی تو پورا دل جلا کے رکھنا ہے اس شعلے نے, کچھ بھی نہیں بچنا. اس لیے کہ یہ شعلہ انسان کو اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے. انسان سوچتا ہے, انسان کھولتا ہے, انسان پھر اس کے اوپر مصروف عمل رہتا ہے, اس کے اعصاب ٹوٹتے ہیں, انسان پھر موقع پاتے ہی پیٹھ پیچھے غیبت کرتا ہے, سامنے کوئی آئے تو تانا دیتا ہے. ایک بار برے خیال کو جگہ دینے سے انسان بچ نہیں پاتا. انسان کے اندر برا خیال کیسے جگہ بناتا ہے؟ بس یوں ہی کہ ایک انسان الرٹ نہ ہو, کانشیس نہ ہو, ایک بار اگر وہ سلسلہ روکتا نہیں ہے نا تو بس جگہ بن جاتی ہے. اور جگہ بن جائے تو شیطان اگلا کام پھر خود کر لیتا ہے. اچھا, اس کا ریزلٹ کیا نکلتا ہے؟ مثال کے طور پر آپ نے ایک برے خیال کو جگہ دی, بدگمانی ہو گئی آپ کو کسی سے, اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ انسان دوسرے کی عزت نہیں کرتا, دل میں اس کی عزت نہیں رہتی, تعظیم اٹھ جاتی. پھر انسان دوسرے کا حق ادا نہیں کرتا, دوسرے کو اپنے سے کمتر سمجھتا, حقیر سمجھتا ہے, اپنے آپ کو بہتر سمجھتا ہے, دوسرے کی غیبت کرتا ہے, چغلی کرتا ہے, دوسرے کو تانے دیتا ہے, حسد کرتا ہے, اور پھر اس کو لیٹ ڈاؤن کرنے کی, اس کی عزت خراب کرنے کی ہر جگہ ہی کوشش کرتا ہے, الزامات عائد کرتا ہے, بہتان لگاتا ہے, یعنی جو اس سے بن پڑتی ہے پھر وہ کرتا چلا جاتا ہے. شیطان کا بہت بڑا ہتھیار ہے. دل بدگمانی سے سب سے زیادہ سیاہ ہوتا ہے. ایک برا خیال, چپکے سے آ جانے والا خیال. ایسی بات نہیں ہے کہ انسان اس کو محسوس نہیں کر سکتا. انسان اگر بدگمانی کو برا خیال کر لے تو برے خیال کے بارے میں الرٹ ہو جاتا ہے. ہر خیال انسان کے دل پر دستک دیتا ہے, اندر آنے کی اجازت انسان اسے خود دیتا ہے. انسان اس سوچ سے, اس خیال سے انجوائے کرتا ہے, سوچتا ہے, غور و فکر کرتا ہے, پھر وہ خیال چپک جاتا ہے. اب اگر چپک جانے والی سٹیج پہ کوئی خیال پہنچ گیا نا, بدگمانی پہنچ گئی, اب بہت مشکل ہے. اب اسے کیسے نکالے؟ اب ایفرٹ بہت کرنی پڑے گی. کتنا آسان سادہ سا طریقہ ہے نا کہ جب دل پہ کوئی خیال دستک دیتا ہے تو آپ اندر آنے کی اجازت نہ دو, آپ اسی وقت اللہ کی پناہ مانگ لو, اب اسی وقت لا حول ولا قوة الا باللہ پڑھ لو. اللہ ہی شیطان کی چالوں سے بچانے والا ہے, اللہ ہی نیکیوں کی توفیق دینے والا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تہمت کی جگہوں سے بچو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی تہمت سے احتراز فرمایا کرتے تھے. حضرت علی بن حسین ام المومنین حضرت صفیہ بنت حیی ابن اختب سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں معتکف تھے.
میں ان کی خدمت میں حاضر ہوئی اور اتفاق سے میں حائضہ ہو گئی، یعنی پیریڈز ہو گئے. جب شام ہوئی تو میں واپس چلی آئی، آپ بھی میرے ساتھ ساتھ چلنے لگے. راستے میں دو انصاری مرد نظر آئے، انہوں نے سلام کیا اور ایک طرف کو ہو گئے. آپ نے وہیں سے آواز دی اور فرمایا، یہ صفیہ بنت حیی ہیں. اس پر انہوں نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول، ہمیں آپ کے ساتھ خیر کا گمان ہے. آپ نے فرمایا، تم صحیح کہتے ہو، لیکن شیطان انسان کی رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے، اس سے مجھے خیر کا کوئی گمان نہیں. تو اصل میں شیطان انسان کا دل خراب کرتا ہے نا، برا خیال القا کرتا ہے. تو آپ سے سب نے فرمایا کہ مجھے ڈر لگا کہیں آپ کو بہکا نہ تھے، اس لیے میں نے واضح کر دیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدگمانی کے پیدا ہونے کا راستہ روک دیا. کیسے؟ کہ کسی کے ذہن میں برا خیال آ سکتا تھا، آپ نے پہلے سے وضاحت کر دی کہ دراصل میرے ساتھ میری بیوی ہیں. سکینڈلز کیسے بنتے ہیں؟ دیکھیں، کوئی شخص کسی کو تنہائی میں فون کر رہا ہو، کسی مرد کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہو، کسی لڑکے کے ساتھ، تہمت کی جگہ ہے نا، یہاں پر بدگمانی آ سکتی ہے. اس جگہ سے بچنا چاہیے. کس کو؟ جس کے بارے میں کسی دوسرے انسان کو بدگمانی ہو سکتی ہے. ایک ہے خود بدگمان ہونا، اور دوسرا ہے دوسروں کو بدگمانی سے بچانا. اچھا، اسی طرح سے اکیلے باہر آنے جانے کی وجہ سے، پھر اسی طرح سے اوقات کا خیال نہ رکھنے کی وجہ سے، کوئی بھی ایسی بات، کوئی بھی ایسا معاملہ جہاں کسی کے دل میں برا خیال آ سکتا ہو، وہاں انسان اپنے آپ کو بھی بچائے، دوسرے کو بھی بچائے. کلیریفیکیشن ضروری ہو جاتی ہے. تو تہمت کی جگہوں سے بچنے سے یہی مراد ہے. تہمت کی جگہیں بدگمانی کی جگہیں ہوتی ہیں، تہمت کے مقامات، ان مقامات سے بچنا بہت زیادہ ضروری ہے. جہاں دوسرے کا ذہن خراب ہو سکتا ہو، وہاں وضاحت بہت زیادہ ضروری ہے. اور اگر وہ طریقہ اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی کا ہے، تو اس طریقے کو چھوڑ دینا چاہیے. اس طریقے میں اللہ کی نافرمانی ہے، تو ظاہر ہے کہ دوسرے کے دل میں اگر برا خیال آتا ہے، تو اس خیال کی پیدائش کا سبب کون بنا؟ تو سبب بننے والے کو بھی سبب نہیں بننا. تو بدگمانی نہ دل کے اندر لے کے آنی ہے، نہ دوسروں کو موقع دینا ہے کہ وہ بدگمان ہو. یہ بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے، دوسروں کو بدگمانی سے بچانا. اچھا، کچھ لوگوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ ہم تو دین پڑھ رہے ہیں، پڑھا رہے ہیں، ہم تو اللہ کے راستے میں مصروف عمل ہیں، دین کی دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے ہیں، تو لوگوں کو ہم سے اچھا گمان ہی رکھنا چاہیے. ایکسپیکٹیشن ہے کہ لوگوں کو اچھا گمان رکھنا چاہیے. تو ذہن میں رکھیے گا، رسول اللہ سے بڑا کام کوئی نہیں کر رہا. اگر رسول اللہ اپنی گواہی دے رہے ہیں، تو باقی افراد کو بھی کانشیس رہنا چاہیے، بدگمانی کے مواقع انہیں پیدا نہیں کرنے چاہیے. لہذا محض اپنے کام پر بھروسہ نہیں، اپنے عمل کی طرف دیکھنا چاہیے کہ کہیں میرے عمل کی وجہ سے دوسرا بدگمانی میں مبتلا نہ ہو جائے، ان بدگمانیوں سے بچانا چاہیے. کسی شاعر نے کہا ہے، عربی شعر کا ترجمہ سامنے رکھنا چاہتی ہوں. خوشی کی آنکھ ہر عیب کے لیے ایسی ہے جیسے رات ہر چیز کو ڈھانپ لیتی ہے، لیکن ناراضگی کی آنکھ سارے عیب کھول کر رکھ دیتی. کہ انسان جب کسی سے راضی ہوتا ہے، تو اسے بڑے سے بڑا عیب بھی نظر نہیں آتا، اور جب انسان کسی سے ناراض ہوتا ہے، تو چھپی ہوئی باتیں بھی یوں کھول کھول کر سامنے رکھتا. تو جہاں انسان ایک دوسرے سے خوش ہوتے ہیں، اگنور کرتے رہتے ہیں، لیکن جو ہی ہلکی سی ناراضگی ہوئی، یوں ابل ابل کے بدگمانیاں سامنے آتی ہیں. لہذا اپنی طرف سے کسی کو بدگمان ہونے کا موقع نہیں دینا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ مکھی کی فطرت ہے، ہمیشہ گندگی پر بیٹھتی ہے. جہاں کہیں کسی میں خرابی بھی نظر آئے، بدگمانی کا موقع بھی ہو، اپنے آپ کو بدگمانی سے بچانا چاہیے. ہمیشہ دوسروں کے عیوب پر ہی نظر نہیں رکھنی چاہیے. حضرت امام جعفر صادق کہتے ہیں کہ مجھے اگر کسی کے بارے میں بدگمانی ہونے لگے، تو میں 70 بار اپنے آپ کو کنونس کرتا ہوں کہ نہیں، بات ایسی نہیں، ہو سکتا ہے یہ بات. اور اگر پھر بھی مجھے سمجھ نہ آئے، تو میں کہتا ہوں ہو سکتا ہے مجھے سمجھ ہی نہ آئی ہو، لیکن پھر بھی بدگمان ہونے سے اپنے آپ کو بچاتا ہوں. تو بدگمان ہونے سے خود کو بچانا اس لیے ضروری ہے کہ بدگمانی سے شیطان کو دل پر قبضہ جمانے کا موقع ملتا ہے. اس لحاظ سے اگر ہم دیکھتے ہیں، تو
ایک چیز بڑی واضح نظر آتی ہے. مثال کے طور پر آپ اپنی ذات کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ میں کیسی ہوں، یا آپ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کوئی دوسرا کیسا ہے. اگر آپ کسی شخص کو یا خود کو دیکھیں کہ آپ دوسرے سے بدگمان ہیں، اس بدگمانی کا تذکرہ کرنے میں مصروف ہیں، تو سمجھ لیجئے کہ دل بیمار ہے اور دل پر شیطان کا قبضہ ہے، اور یہ قبضہ ایسا ہے جس سے دل کو چھڑانا بے حد مشکل ہے. اس لیے دل بچانا ہے انشاءاللہ تعالی، اور دل کو بدگمانی سے بچانا ہے. تو جو انسان صرف عیب تلاش کرتا ہے اپنے مسلمان بھائی میں، اس انسان کے اپنے اندر خرابی ہے، اپنی خرابیاں وہ دوسرے میں دیکھتا ہے. مومن تو مومن کا آئینہ ہے. جو انسان دوسروں کے اندر صرف عیب تلاش کرتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ خرابیاں اس کی ذات کے اندر موجود ہیں. تو عیب تلاش نہیں کرنے چاہیے، عیوب کو اگنور کرنا چاہیے. اچھا، شیطان اتنا جھانسا دیتا ہے کہ یہ تو اصلاح کے لیے، ہمیں پتا ہوگا تو اصلاح ہو سکے گی. تو انک لا تہدی من احببت، آپ اس کو ہدایت نہیں دے سکتے جس سے آپ محبت رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، کوئی چیز اگر کھل جاتی ہے اس کی اصلاح کی کوششیں ہونی چاہیے، لیکن کسی کے عیوب کے پیچھے پڑیں گے تو یاد رکھیے گا، اللہ آپ کے عیوب کے پیچھے پڑ جائے گا. اس لیے عیوب جو دوسروں میں پائے جائیں اسے اگنور کرنا چاہیے، اور اپنے عیبوں کے پیچھے پڑ جانا چاہیے، کیونکہ یہ عیب ایسے ہیں جن کا حق پہلا ہے کہ ہم انہیں اپنی ذات سے دور کر دیں. قو انفسکم سے یہی بات پتا چلتی ہے، پہلے اپنے آپ کو بچانا ہے انشاءاللہ تعالی. تو یوں دیکھتے ہیں یہ چند دروازے تھے جہاں سے شیطان انٹر ہوتا ہے. کوئی کوئسچن کرنا چاہیں؟ میڈم، جیسا کہ ہم لوگوں نے دیکھا تھا کہ شیطان کا یہ حربہ تھا کہ چند لوگ ذکر کر رہے تھے تو پاس کسی کی لڑائی ہو گئی اور وہ لوگ اٹھ کے چلے گئے، تو کیا ایسے حالات میں ہیلپ نہیں کرنی چاہیے، جبکہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ اصلاح بھی کرنی چاہیے لڑنے والوں کے درمیان، اور امن بھی بہت ضروری چیز ہے؟ کیوں نہیں کرنی چاہیے؟ تو پھر وہ شیطان کا حربہ، وہ تو اس کا طریقہ واردات ہے، کام اسی نے کرنے اسی نوعیت کے، اور اصلاح انسانوں نے کرنی ہے. کہنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ سچویشن شاید پیدا نہ ہوتی اگر شیطان یہ طریقہ کار اختیار نہ کرتا. اور شیطان یہ چاہتا تھا کہ جو لوگ اللہ کے ذکر میں، اللہ کے دین کی تعلیم و تربیت میں مصروف ہیں، غور و فکر میں مصروف ہیں، ان کو ڈسٹرب کر دیا جائے. تو انہوں نے اپنا کام تو کرنا ہی ہے، ظاہر ہے، لیکن یہ کہ اگر وہ لڑائی جھگڑا نہ ہوتا تو وہاں سے نہ اٹھتے. تو لڑائی جھگڑے کی اور کوئی صورت نہیں تھی سوائے اس کے کہ شیطان نے پیدا کیا. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یعنی ذمہ داریاں ختم ہو جاتی ہیں، انسان اپنی جگہ بیٹھا رہے. انسان نے کام تو کرنے، جو اللہ تعالیٰ نے گائیڈ کیا وہ کام تو اس نے انجام دینے ہی. جی، کوئی اور بات کرنا چاہے؟ سارا ٹائم جو مال کے حصول کے نکل جاتا ہے، تو اب تو اتنی سختیاں ہیں، 8 سے 9-10 گھنٹے لگ جاتے ہیں اس چیز میں، تو اس کا کیا پھر آلٹرنیٹیو ہے؟ وہ تو ویسے ہی کوئی بندہ چاہتا نہیں ہے کہ اتنا ٹائم باہر سپینڈ کرے، تو پھر اس کا کیا آلٹرنیٹیو ہے کہ بندہ مال بھی اپنی ضرورت کے مطابق کمائے اور زیادہ گھنٹے بھی اتنا نہ لگائے؟ یا بزنس کرتا تو اپنے امپلائی سے اتنا ہی کام کراتا تو اتنے گھنٹے بیٹھتا بھی ہے، تو اس کا کیا پھر آلٹرنیٹیو ہو سکتا ہے جو ہم اڈاپٹ کر سکتے ہیں؟ آپ کس ریفرنس سے آلٹرنیٹیو پوچھ رہی ہیں، کہ بزنس مین کو کیا کرنا چاہیے، یا یہ ہے کہ جاب دینے والوں کو کیا کرنا چاہیے، یا یہ ہے کہ اس ریفرنس سے پوچھ رہی ہیں کہ ایک انسان کو جاب کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے؟ مال کے حصول میں بندہ کیسے کم ٹائم لگائے، کس طرح سے کم ٹائم لگائے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کسی کی مالی ضروریات کتنی ہے، اس کو انالائز کرے کہ میری ضروریات کتنی ہے. ویسے تو اگر آپ ضرورت کا دائرہ بڑھانا چاہیں تو ایک زمین پر اللہ نے جتنے خزانے دے رکھے ہیں یہ بھی ناکافی ہیں. آپ تو حل میں مزید میں کئی زمینیں مانگ سکتے ہیں، لیکن اصلاً انسان کی ضرورت کیا ہے؟ کہ 2 وقت کا کھانا،
اپنی قوت کو برقرار رکھنے کے لیے اسے ملتا رہے، اور اسی طرح سے اسے تن ڈھانپنے کے لیے لباس مل جائے، سر چھپانے کو جگہ مل جائے، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ جیسے تعلیمی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے اس کے پاس اتنا مال ہونا چاہیے. باقی یہ کہ میں فیل کرتی ہوں اور حقیقت ہے کہ اللہ نے جو ذمہ داریاں مرد پر عائد کر رکھی ہیں تو مرد کو ہی ضروریات کا کفیل ہونا چاہیے. خواتین، اگر ان ذمہ داریوں کو اپنی ضروریات کے لیے، یعنی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اس کو اپنی ذمہ داری بنانا چاہتی ہیں تو معاملات خراب ہوں گے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ خواتین جاب نہیں کر سکتی، جاب کرنے کے آبجیکٹیوز ڈیفرنٹ ہوں گے. اسلام محض مال کمانے کے لیے عورت کو اس کی بنیادی ذمہ داریوں سے نکال کر اس کام کے لیے لگانا نہیں چاہتا. مجبوری ایک فرق بات ہے. باصلاحیت خواتین ہیں، وہ کچھ کرنا چاہتی ہیں، اپنی باقی ذمہ داریاں پوری کر کے ان ذمہ داریوں کو پورا کرنا چاہیں، کوئی حرج کی بات نہیں. تجارت کرے عورت یا دیگر کام کرے، کام کر سکتی ہے. لیکن محض مال کمانے کے لیے عورت اگر مال کمانے کی مشین بننا چاہے تو یہ غیر فطری طریقہ کار ہے، فطری نہیں ہے. اور پھر یہ کہ اگر بات مرد کی ہو تو مرد کو بھی ضرور یہ دیکھنا چاہیے کہ اسے کتنے اوقات جو ہیں وہ اپنی ضروریات کی کفالت کے لیے لگانے چاہیے، اور کتنا وقت چاہیے اسے اپنی آخرت سنوارنے کے لیے، باقی اسے وقت کہاں کہاں لگانا ہے. میں صرف ایک چھوٹی سی روایت پر اکتفا کروں گی آپ کے جواب دینے کے لیے. حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال کیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں کیا آیا ہے، ہمیں وہ علم بتائیے کہ قرآن حکیم میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں کا ذکر ملتا ہے، تو ہمیں اس میں سے کوئی علم کی بات بتائیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طویل جواب دیا. حضرت ابو ذر مسلسل ایک ہی بات کرتے رہے، کچھ اور بتائیے، کچھ اور، کچھ اور. اس سے ایک بات تو یہ پتا چلتی ہے کہ علم کے میدان میں انسان جتنا بھی طلب کر لے، یہی وہ میدان ہے جہاں ایک دوسرے سے بڑھ جانا چاہیے. لیکن دوسری جو اصل بات میں بتانا چاہتی ہوں آپ کے کوئسچن کے ریفرنس سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عقل مند آدمی کے لیے، یعنی ان صحیفوں کی روشنی میں یہ بتایا کہ عقل مند آدمی کے لیے یہ لازم ہے اپنے اوقات کو چار حصوں میں تقسیم کر لے، ایک گھڑی اپنے رب کی یاد میں لگا دیں، ایک گھڑی اس کائنات میں غور و فکر کریں، ایک گھڑی اپنے نفس کا محاسبہ کریں، اور ایک گھڑی اپنی ضروریات کی تکمیل میں لگ جائیں. اب اگر اس لحاظ سے دیکھیں تو اوقات چار حصوں میں تقسیم ہو گئے. ایک حصہ ہے ضروریات کو پورا کرنے کے لیے، باقی تین حصے جو ہیں انسانی ضروریات کی تکمیل کے لیے، رب سے تعلق، کائنات میں غور و فکر کر کے اپنی اصل حقیقت کو پہچاننا اور اللہ کی معرفت حاصل کرنا، اور محاسبہ نفس کر کے اپنے آپ کو برائیوں سے بچانا اور اس قابل بنانا کہ جنت میں اسے بسایا جا سکے. تو میرا خیال ہے کہ جو آپ پوچھنا چاہتی ہیں کہ کس طرح اپنے اوقات کو کم کرے یا کتنا، تو ایک اینگل سے تو میں نے آپ کو بات واضح کر دی کہ 1/4 ٹائم جو ہے ان ضروریات کے لیے لگانا چاہیے، اور باقی ٹائم جو ہے وہ اپنی آخرت کی تیاری میں ہے. اور دوسرے اینگل سے یہ ایک لمبی بات ہے کہ بزنس مین کو آیا دوسروں کو اتنے اوقات انگیج رکھنا چاہیے یا نہیں رکھنا چاہیے، یا یہ ہے کہ جاب کے اوقات جو ہیں وہ کتنے طویل ہونے چاہیے، یہ ایک اور ڈفرینٹ اینگل ہے. ابھی فی الحال سب سے پہلا تو یہی ہے کہ اپنے آپ کو کہاں رکھیں. تو اپنے آپ کو اتنا ہی انگیج کرنا چاہیے دنیا کی ضروریات کے لیے کہ وہ 1/4 ٹائم ہو. کلیئر ہو گئی بات یا ابھی وہم ہے؟ میڈم ایسا اپلیکیبل ہوتا ہوا نظر نہیں آتا. ایک بندہ جو 3000 کما رہا ہے، بات نہ کریں، یہاں شیطان آئے گا. جب آپ اللہ کی بات کے آگے یا رسول اللہ کی بات کے آگے یہ بات کہتے ہیں نا، تو یہ ہے دراصل وہ دروازہ، یہ فلسفیانہ مباحث ان سے روکا ہے. کہ جہاں آپ کو اسٹریٹ فارورڈلی پتہ لگ جاتا ہے نا، نہیں پتا اور بات ہے، جب پتہ لگ جاتا ہے کہ ایسا کرنا ہے تو پھر یہ ہے کہ آپ یہ بات نہیں کہیں گے کہ ایسا پریکٹیکلی ہوتا ممکن نظر نہیں آتا، یہ رائٹ وے نہیں ہے. ہاں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انسان کے اندر یہ خواہش موجود ہے کہ وہ
زیادہ فیسلٹیز پرووائڈ کرے اپنے بچوں کے لیے، گھر کے لیے، تو اس کا کیا کیا جائے؟ کیونکہ ایک چیز کو آپ نگیٹ کر کے آگے بڑھیں گے نا، وہاں سے شیطان آئے گا. نگیٹ نہیں کریں کہ ایسا پریکٹیکلی ممکن ہوتا نظر نہیں آتا، یہ نگیٹ کرنے کی بات ہے، لفظوں کی بات کر رہی ہوں کہ ایسے لفظوں سے شیطان آتا ہے. آپ اسی بات کو دوسرے وے میں سامنے رکھ سکتے ہیں کہ اس میں اپنی پرابلم سامنے رکھیں. نگیٹ کر کے آگے بڑھیں گے تو پھر خیر نہیں ملے گا. نگیٹ نہیں کریں، لیکن بات آپ اپنی کر سکتے ہیں کہ اس مسئلے کا کیا حل ہو، پھر کیا کیا جائے. لیکن آپ جب کہتے ہیں نا پریکٹیکلی ممکن ہوتا نظر نہیں آتا، تو یہ فلسفیانہ باتیں ہیں، یہاں سے شیطان آتا ہے، یوں نہیں کرنا. اچھا ہو گیا ایک پریکٹیکل ایگزامپل آپ کے سامنے آ گئی، تو اب پوچھیں آپ. اگر کسی بندے کی ضرورت کم ہو یا زیادہ ہو، یہ ٹھیک ہے پوچھنے کا طریقہ کا، کم ہو یا زیادہ ہو، لیکن اس کے سامنے تو ایک ہی ٹائم لیمٹ دی جاتی ہے کہ 8 سے 10 یا 10 سے زیادہ گھنٹے لگ سکتے ہیں کسی بھی کام میں نا، اگر کوئی بندہ جاب کر رہے اس قسم کی چیز. تو یہ پھر بندے سے کیا مراد ہے، خاتون یا مرد؟ مرد. اچھا، تو یہ چیز سمجھ آتی ہے کہ واقعی وہ تو انسان اپنی ساری زندگی مال کے حصول میں ہی لگا رکھتا ہے نا، لیکن ابھی اس کے پاس اور گھنٹے باقی ہیں، ان گھنٹوں کو وہ اویل کر سکتا ہے، اللہ برکت دے سکتا ہے، ٹھیک ہے. اس سے زیادہ گھنٹے بھی لگ سکتے ہیں، یعنی فرض کریں کہ کسی کے بزنس میں 12 گھنٹے لگ گئے یا 14 گھنٹے کبھی لگ گئے یا کبھی 10 گھنٹے لگ گئے، اٹ ڈیپینڈس، کمی بیشی ہو سکتی ہے. لیکن یہ ہے کہ پھر اسے رب کو نہیں بھولنا چاہیے. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ دن کے گھنٹوں میں اسے ظہر کی نماز کا وقت ہے تو اپنے وقت پہ وہ کام کرے گا. تو ہم جب ورکنگ آورز شمار کرتے ہیں نا تو تھرو آؤٹ شمار کر لیتے ہیں، لیکن بیچ بیچ کا وقت اگر اللہ کی یاد کے لیے بسر ہو رہا ہے، اور پھر یہ کہ اس وقت میں بھی وہ رب کو بھولا نہیں ہے. دیکھیں وہ اپنے بزنس کے وقت وہ رب کو بھول کے بزنس تھوڑی کرے گا، یا اپنے رب کو بھول کر جاب تھوڑی کرے گا. اس دوران بھی وہ اگر اپنے رب کو یاد کرتا ہے تو اس کا تو پورا ٹائم ہی رب کی یاد میں گزرا، چاہے وہ کمائی کر رہا ہے، چاہے وہ ٹریولنگ کر رہا ہے، چاہے وہ جاب کر رہا ہے، اس کی تو پوری زندگی عبادت ہے. لیکن یہ زندگی تبھی عبادت بنتی ہے جب انسان کو علم حاصل ہو. اس لیے کہ اسلام نے دنیا کو دین سے الگ کر کے ڈیل نہیں کیا. دین کیا ہے؟ دنیا میں رہنے کا طریقہ. تو اگر وہ طریقہ انسان سیکھ لیتا ہے تو دنیا کے لیے بھی جو وقت لگ رہا ہے وہ بھی دراصل دین ہی کے لیے لگ رہا ہے، کیونکہ یہ معاشی ضروریات جو ہیں انسانی ضروریات ہیں، اور اس کو رائٹ وے سے پورا کرنا یہ یقیناً اجر کا باعث ہے. مثلاً ایک شخص ملاوٹ نہیں کرتا، حلال روزی کماتا ہے اور دوسروں کو بھی ان کی ضروریات زندگی صحیح انداز میں پہنچاتا ہے، تو جتنی وہ ایفرٹ کرے گا اس ایفرٹ پر اس کے لیے اجر ہے. اگر حرام روزی پر پکڑ ہے تو حلال روزی پر اجر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سچا تاجر، سچا بزنس مین اللہ کے عرش کے سائے تلے ہوگا جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا. بزنس کرنا تو رسولوں کا پیشہ ہے، اس وجہ سے اسلام اس سے روکتا نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ انسان اپنی مرضی نہیں رب کی مرضی کے مطابق وہ طریقہ کار اختیار کرے، پھر تو کوئی لمحہ رب کی یاد کے بغیر ہے ہی نہیں. یہ بات کلیئر ہو گئی ہوگی اب؟ ٹھیک ہے جی. کوئی اور بات؟ ایک سوال ہے، ذہن میں کبھی بے مقصد گمان آتے ہیں اور آتے ہی چلے جاتے ہیں، اس موقع پر دل بھی کبھی اس گمان کو جھٹکنے کو نہیں چاہ رہا ہوتا، عجیب بے بسی کی کیفیت ہوتی ہے، پھر کیا کریں؟ میں الفاظ ہی سے آپ کے سامنے کچھ چیزیں رکھنا چاہتی ہوں تاکہ اپنے ساتھ آپ انصاف کر سکیں. آپ نے کہا ذہن میں کبھی بے مقصد گمان آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، آپ کو اس فکرے سے کیا سمجھ آئی؟ ایسا نہیں لگتا کہ جیسے گمان کو ڈیفینڈ کر رہے ہوں کہ ایسے ہی آ جاتے ہیں پھر چلے بھی تو جاتے ہیں، کہ آنے جانے میں کوئی فرق نہیں پڑتا؟ فرق پڑتا ہے. ایک بے بس انسان ایسی بات نہیں کرتا. یہاں جب آپ ڈیفینڈ کریں گے تو اگلی بات خود بخود خراب ہوگی، راستہ بن گیا نا. تو بے مقصد گمان آتے ہیں لیکن آپ انہیں آنے کیوں دیتے ہیں؟ وہ آئے، انہوں نے دستک دی، آپ کہتے ہیں نو ویکنسی، آپ کے لیے جگہ نہیں ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بات ختم. اچھا، دوسری بات آپ نے کہی، اس موقع پر دل بھی کبھی اس گمان کو جھٹکنے کو نہیں چاہ رہا ہوتا. ظاہر ہے
دل نے ہی تو جگہ دی ہے، اگر دل نہ چاہے تو کیسے وہ دل میں جگہ پا سکتا ہے؟ تو جب دل میں جگہ دی ہے گمان کو، تو ظاہر ہے کہ اب آپ جھٹکنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، کیونکہ گمان آیا تو شیطان بھی آیا، تو شیطان تو گمان کی حفاظت کرے گا۔ تو دراصل صرف آپ کا دل ایسا نہیں ہے جو جھٹک نہیں رہا، اس دل پر قبضہ ہے شیطان کا، جو اس گمان کو الگ نہیں ہونے دے گا۔ اس لیے فرسٹ سٹیپ پہ چلے جائیں، گمان کے بارے میں ہمیشہ جب خیال آنے لگے خیال کو آنے نہیں دینا، بدگمانی ہونے لگے وہیں سٹاپ کر دیں۔ اصل میں ہوتا یہ ہے کہ ہم جب کبھی برا خیال آتا ہے تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ خیال جو ہے نا، یہ شاید الہام ہے، اور اس خیال پر ہم مصروف ہونا چاہتے ہیں۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا نا، اندر بھی دل کے کوئی پچھلی بات کلک کر جاتی ہے، باہر سے بھی خیال آ گیا، دونوں آپس میں میچ کر گئے، پھر بیٹھ کے جو ہے میچنگ کرنی شروع کر دیتے ہیں، اور جب میچنگ کرتے ہیں تو پھر کام خراب ہو جاتا ہے۔ اندر ہی اندر آپ کافی دیر تک مصروف رہیں تو ظاہر ہے پھر تو آپ کا جی چاہے گا کچھ دیر اور سوچ لیں۔ تو شیطان اس کو اچھا بنا بنا کے پیش کرتا ہے، اس لیے جھٹکنے کو دل نہیں چاہتا، اپنا حق سمجھتے ہیں، اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ سوچ لینے میں کوئی برائی نہیں ہے اور اس کا آپ کے دل پر اثر نہیں ہوگا، حالانکہ بہت ہی برا اثر ہوگا۔ اس لیے اس چیز کو پہچاننے کی ضرورت ہے کہ بدگمانی جو ہے اس کی حقیقت کیا ہے اور اس کا ہمیں نقصان کیا کیا ہوتا ہے، تاکہ ایک جو کراہت ہے نا وہ دل کے اندر پیدا ہو جائے، نفرت۔ نفرت جب تک پیدا نہیں ہوتی آپ گمان کو جھٹکیں گے نہیں۔ جب آپ کو یہ پتا ہو کہ دیکھیں مجھے یہ میڈیسن لینے سے یہ ریئیکشن ہو سکتا ہے، یہ کھانا کھانے سے مجھے یہ ڈسٹربنس ہو سکتی ہے، یا مجھے فلاں کام کرنے سے یہ تکلیف ہو سکتی ہے، تو آپ وہ کام کرنے سے اوائڈ کریں گے اگر آپ صاحب شعور ہیں، اور اگر آپ صاحب شعور نہیں ہیں تو پھر آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ شعور کی کمی کی وجہ سے انسان اپنے نقصان کو اختیار کر لیتا ہے نا، نقصان سے نہیں بچتا۔ آخری بات یہ کہی ہے، عجیب بے بسی کی کیفیت ہوتی ہے پھر کیا کریں۔ مجھے اس بات کے اندر ہی، یعنی وہ جو شیطان اندر وسوسے ڈالتا ہے نا، خیال ڈالتا ہے اور انسان کے سامنے یہ پیش کرتا ہے تمہارا تو کوئی قصور نہیں، اور اب آپ اس کے مقابلے میں کر ہی کیا سکتے ہو، اچھا اتنا لمبا چوڑا وجود ایک خیال سے شکست کھا لی، کہ عجیب بے بسی کی کیفیت ہوتی ہے، یعنی شیطان نے اتنا آپ کو ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر گھمایا ہے ذہنی طور پر، کہ جس کی وجہ سے اب آپ چاروں شانے چت ہو گئے، اس نے ون کر لیا، آپ مغلوب ہو گئے، آپ پر اس نے فتح پا لی، اور اب آپ بے بس ہیں۔ بے بسی تو ایسی ہی ہوتی ہے نا کہ آپ ہاتھ اٹھانے کی پوزیشن میں نہیں ہیں۔ تو عجیب بے بسی کی کیفیت ہے پھر کیا کریں، بس بات صرف سادہ سی ہے، خیال آنے نہیں دیں، کیونکہ خیال آ گیا پھر کافی مشکل کام ہے۔ پھر بھی اللہ سے مدد مانگی جا سکتی ہے، اعوذ باللہ سے بھی، لا حول ولا قوت سے بھی، لیکن یہ بات بھی اب ہم ڈسکس کریں گے کہ اگر ایک انسان کے دل کے اندر شیطان گھس آتا ہے تو کیا انسان اس وقت محض ذکر سے شیطان کو بھگا سکتا ہے؟ پوسیبلٹی ہے۔ کیا اس وقت اعوذ باللہ کہنے سے شیطان چلا جائے گا؟ کیا لا حول ولا قوت سے شیطان چلا جائے گا؟ پریکٹیکلی ایسا نہیں ہوتا، اگزامپل سے دیکھیں گے۔ اب میں سے بہت سارے لوگ اس کو فیل بھی کرتے ہوں گے کہ غصہ آئے اور اس وقت اعوذ باللہ پڑھ لیں تو اعوذ باللہ پڑھنے کا بھی رزلٹ فوری نہیں نکلتا۔ ایک دفعہ آپ شیطان کو دل میں جگہ دے لیتے ہیں پھر بہت مشقت کا کام ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ کی بات سچی نہیں، اللہ کی بات سچی ہے، رسول اللہ کی بات سچی ہے، ہیلپ فل ہے، لیکن اس کو آپ مثال سے سمجھیں گے زیادہ اچھے طریقے سے سمجھ آئے گی۔ مثلا آپ دیکھیں کہ آپ سڑک پر جا رہے ہیں، کوئی کتا آپ کے اوپر بھونکا ہے، آپ اس کو دھتکارتے ہیں، زبان سے کچھ کہتے ہیں تو ڈر سکتا ہے، لیکن اگر کتا بھوکا ہے اور آپ کے ہاتھ میں گوشت ہے تو بھوکے کتے کو اگر آپ کہیں گے کچھ، دھتکاریں گے، تو وہ محض دھتکارنے سے نہیں جائے گا۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ کسی گھر کے اندر انٹر ہوتے ہیں تو ظاہر ہے کہ گھروں کے اندر جو کتے رکھے جاتے ہیں، اجازت ہی نہیں ہے، لیکن وہ کتے اور نوعیت کے ہوتے ہیں، اور عام کتے اور نوعیت کے ہوتے ہیں۔ میں اس سے
ایک چیز آپ کے ذہن کے اندر لانا چاہتی ہوں، کوشش ہے کہ آپ یہ تصور کر سکیں کہ ہمارے ساتھ کیا معاملہ ہوتا ہے۔ دیکھیے، دل ہے، دل کے اندر اگر شیطان کے لیے بہت سارا سامان موجود نہیں ہے تو ایسی صورت میں فقط ذکر کافی ہو جائے گا، لا حول ولا قوت کافی ہو جائے گا۔ لیکن اگر آپ نے بھوکے کتے کے لیے یعنی شیطان کے لیے بہت سارا سامان پرووائڈ کر رکھا ہے تو محض اعوذ باللہ پڑھنے سے اسی وقت شیطان نہیں جائے گا۔ اس کے لیے آپ کو اپنا دل خالی کرنا ہوگا۔ آپ نے جو شیطان کی خوراک کا سامان کیا ہے، اس کی آمد کے دروازے جو کھول رکھے ہیں، اس کی وجہ سے شیطان تو آئے گا۔ تو دو چیزیں ہیں، ایک اللہ کا ذکر، اور دوسری بڑی بات جو آپ کی ایفرٹ ہے کہ آپ نے ذاتی طور پر ان دروازوں کو کھلا نہیں چھوڑنا اور اپنے اندر جو خرابیاں ہیں ان کو ریموو کرنا ہے، شیطان کی جو خوراک ہے اس کو دور کرنا ہے۔ جب تک اس سے دل کو خالی نہیں کریں گے اس وقت تک میں ذکر آپ کو فائدہ نہیں دے سکتا لمبے عرصے تک۔ اور اسی وجہ سے دیکھیے، آپ ساری سوسائٹی میں سبھی ایسے افراد ہیں جنہوں نے شیطان کے لیے اتنی خوراک مہیا کر رکھی ہے، اتنا پرتعیش کھانا تیار کر رکھا ہے، تو شیطان محض آپ کی ہونٹ سے یا آپ کے تھوڑا سا دھتکارنے سے بھلا جائے گا؟ وہ نہیں جائے گا۔ اس کے لیے اپنے دل کی فکر کرنی ہے، جو ذکر ہے وہ جاری رکھنا ہے، لیکن دل کو گندگی سے، برائی سے پاک کرنا ہے، دل کے ان دروازوں کو بند کرنا ہے انشاءاللہ۔ قرآن حکیم میں جہاں وسوسہ آنے کی بات ہے اور وسوسے پر شیطان مردود کے شر سے اللہ کی پناہ مانگنے کا ذکر ہے، وہاں ایک خاص باریک چیز ہمیں ملتی ہے۔ میں آیت آپ کے سامنے رکھتی ہوں، سمجھنا ایزی ہو جائے گا۔ رب العزت فرماتے ہیں، ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان، یقیناً وہ لوگ جو اللہ سے ڈرتے ہیں جب ان کو شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ آ جاتا ہے، اس وقت وہ اللہ کی یاد میں لگ جاتے ہیں اور یکا یک ان کی آنکھیں کھل جاتی ہیں۔ دو باتیں تو ہم نے دیکھی، جس وقت وسوسہ آتا ہے اس وقت وہ اللہ کی یاد میں لگ جاتے ہیں، اور دوسری بات یہ کہ وہ دیکھنے لگتے ہیں، یعنی انہیں صاف شیطان کے حربے کو دیکھنا ممکن ہو جاتا ہے کہ اچھا، اس نے اب مجھے یہ کہا، اس نے مجھے اس طرح سے بہکایا، پھسلایا۔ اچھا، ان دو چیزوں پر نظر رہتی ہے سبھی کی، لیکن اس باریک چیز پر نظر نہیں جاتی، اور وہ کیا چیز ہے؟ ان الذین اتقوا، یقیناً وہ لوگ جو خوف خدا رکھتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خوف خدا رکھنے والے کے لیے وسوسے کے آنے کا موقع ایسا ہوتا ہے کہ وہ وسوسے کو پہچانتا ہے، وہ صاف واضح طور پر دیکھتا ہے، وہ اللہ کا ذکر کرتا ہے، اللہ کی پناہ مانگتا ہے اور اسے پناہ مل جاتی۔ لیکن جو خدا سے بے خوف ہے اس کو تو آمد کا پتہ ہی نہیں چلتا کہ وسوسہ آیا کب، اس کو دکھائی نہیں دیتا، وہ اللہ کو یاد نہیں کرتا، وہ اللہ کا ذکر نہیں کرتا، اور اس کا دل شیطان کے لیے آماجگاہ بن جاتا ہے۔ تو یہ بات سمجھ آئی، دل میں داخل ہونے کے جو راستے ہیں، دروازے ہیں، یہ بہت سے ہیں، ان دروازوں کو بند کرنا ممکن ہے لیکن علم کے ساتھ۔ دیکھیے گا، تین چیزوں کی ضرورت ہے شیطان کا مقابلہ کرنا۔ سب سے پہلے کس چیز کی ضرورت ہے؟ ارادہ کرنے کی، پھر دعا، اور تیسرا کام کوشش۔ ان تین کاموں سے پہلے ایک کام ضروری ہے، جانتے ہیں ارادہ کب بنتا ہے؟ جب انسان کو یہ پتا چلتا ہے کوئی چیز میرے لیے کتنی نقصان دہ ہے، میرا بچنا کتنا زیادہ ضروری ہے۔ اور انسان کب ارادہ کرتا ہے کوئی چیز میرے حق میں کتنی مفید ہے؟ فائدہ مند چیز کا حصول تبھی ممکن ہوتا ہے جب ایک انسان فائدے کو دیکھے اور فائدے کی رغبت اس کے دل کے اندر پیدا ہو جائے۔ ایک انسان کو نقصان کا پتہ چلے اور نقصان سے کراہت انسان کے دل کے اندر پیدا ہو جائے، تو یہ جو کراہت ہے اور یہ جو رغبت ہے، اس کا دوسرا نام علم ہے۔
کہ انسان کے دل کے اندر جو چیز کراہت پیدا کرنے والی ہے وہ علم ہے. اس کا مطلب یہ ہے ان دروازوں کا ڈیٹیل سے علم حاصل کرنا ضروری ہے. کتنا نقصان دیتے ہیں, نقصان سے بچنے کے راستے کیا ہیں, انسان اپنے ساتھ کیسے ڈیل کرے, کیسے ان چیزوں کو اپنے اندر سے ریموو کرے, یہ ضرورت ہے. اور علم کے بغیر انسان بھلے سے ارادہ کر لے, ارادہ تو سبھی کرتے ہیں کہ بدگمان نہیں ہوں گے پھر ہو جاتے ہیں, دعائیں کرتے ہیں پھر بھی بدگمان رہتے ہیں, کوشش کرتے ہیں پھر بھی بدگمان رہتے ہیں. کیوں؟ کوشش صحیح سمت میں نہیں ہے. آپ دیکھیں مثلا آپ گھر بنانے کا ارادہ کریں اور آپ گھر خود بنانا شروع کر دیں, ٹھیک ہے آپ کے پاس مال ہو سکتا ہے اور آپ اس مال سے مٹیریل بھی خرید سکتے ہیں, لیکن سکل کہاں سے لائیں گے؟ اس کے لیے آپ کو سکل فل لوگوں کو ہائر کرنا پڑے گا. تو اسی طرح سے اخلاقیات کا میدان ہے, مکارم اخلاق کے میدان میں بھی انسان کو علم کی ضرورت ہے. علم ہو پھر ارادہ بنتا ہے, پھر ارادے کے بعد دعا, پھر اس کے بعد کوشش. دعا اور ارادے کے ساتھ کوشش, پھر اللہ کی طرف سے کامیابی ملتی ہے. کیونکہ یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ جو ہمارے راستے پر چلتا ہے ہم اس کو اپنے راستے پر چلاتے ہیں, جو خواہش رکھتا ہے, جو چلنے کی کوشش کرتا ہے, اللہ اس کو کبھی ضائع نہیں کرتا. ایک بڑی خوبصورت روایت آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں کہ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں دو شیطانوں کی آپس میں ملاقات ہوئی, ایک مومن کا شیطان تھا اور ایک کافر کا. مومن کا شیطان بہت لاغر اور دبلا اور کافر کا شیطان بہت ہیلدی موٹا تازہ. نحمده ونصلي. صلی علی رسوله الکریم. بچے نماز نہیں پڑھ رہے تو آپ اس کے لیے پریکٹیکلی دیکھیں کہ ان کو کیسے نماز پڑھائی جا سکتی ہے, اور یہ کہ خشوع خضوع سے نماز نہیں پڑھ رہے. اب یہ سارے کوئی آپ سمجھتے ہیں ایک دن میں اچیو ہونے والے ٹارگیٹس ہیں؟ یعنی آپ یہ دیکھیں اپنے زندگی میں آپ کو کتنا وقت لگا نا, تو اس میں یہ کہ آپ اپنا ٹائم ٹیبل بنائیں کہ میں نے بچوں کی نماز درست کرنے کے لیے کیا کچھ کرنا ہے, پھر اس کے اوپر عمل کریں, پھر آپ کو فیل ہوگا کہ ہاں. اور پریکٹیکل ٹارگیٹ بنائیں, اور اس میں یہ کہ اچھا ٹھیک ہے اتنا کام اس ہفتے میں یہ کر سکتے ہیں اور اتنا اتنا میں نے انہیں آگے لے کے جانا ہے, تو پھر جو ہے وہ آپ ایزی فیل کریں گے انشاءاللہ. جیسے آپ یہ فیل کرتے ہیں کہ بچے نماز نہیں پڑھ رہے, اب وہ آپ ادھر سے اٹھاتے ہیں ادھر جا کے سو جاتے ہیں, آپ ادھر سے اٹھاتے ہیں وہ کہیں اور چلے جاتے ہیں, واش روم میں گئے تو اب باہر ہی نہیں آئے. یعنی صبح کی نماز میں اسی طرح ہی ہوتا ہے. تو یہ کہ آپ کو ڈائگنوز کرنا چاہیے ان کا پرابلم کیا ہے, یہ کیوں ایسا کر رہے ہیں, تو آپ ان کے پرابلم کو سالو کرنے کی کوشش کریں. اور اس میں یہ کہ آپ مائنڈ سیٹنگ ان کی نہیں ہوئی ہوئی ہوتی نا جس کی وجہ سے ایسا کرتے ہیں, تو پھر تھوڑی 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 باتیں ان کی آہستہ آہستہ, بچے تو اتنی خوشی کے ساتھ انوالو ہو جاتے ہیں, لیکن مجھے فیل ہوتا ہے کہ جیسے ہم چاہتے ہیں ہم نے کہا اور کن فیکون ہو جائے, تو کن فیکون نہیں ہوتا. تو یہ نا بیہیویئرل چینج, اس کے لیے ٹائم دینا پڑتا ہے. جیسے آپ اپنے حوالے سے دیکھیں پھر آپ دوسروں کے حوالے سے دیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو زیادہ اچھا فیل ہوگا کہ ہاں یہ ٹائم ٹیکنگ پروسیس ہے. اور یہ کہ پہلی درست کرنے والی چیز ہے وہ ہے نماز کے لیے دل کی آمادگی. تو آمادگی آپ کے کہنے سے صرف تھوڑی پیدا ہوگی, وہ تو آپ کے تعلق کی وجہ سے, تھوڑی سی مروت کی وجہ سے بےچارے پڑھ ہی لیں گے کہ اب ماں کہہ رہی ہے تو اب مجبوری ہے, اب کہیں بھاگ ہی نہیں سکتے تو اب پڑھنی پڑ گئی. لیکن اصلا ان کا دل تو قبول نہیں کر رہا, تو کوشش جب آپ کریں گے ان کے دل کی آمادگی کے لیے تو آپ کو لگے گا کہ یہ کوئی ایک دن میں ہونے والا کام نہیں ہے. آپ پھر اس کے لیے پلان کریں گے, ایک پریکٹیکل آپ پلان بنائیں گے, امپلیمنٹیشن پلان, تو انشاءاللہ پھر آپ کے اور بچوں کے تعلقات زیادہ اچھے ہو جائیں گے اور کام ہونا شروع ہو جائے گا. اب آپ دیکھیں اتنی مدت گزر گئی, آپ جو روزانہ کہتی ہیں نماز پڑھ لو, تو کام وہ والا تو ہو نہیں رہا. تو نماز پڑھنے کے لیے ان کا دل بھی تو کہے نماز پڑھ لو, سیلف ڈسپلن سکھانا چاہیے نا. تو اس کے لیے چھوٹی چھوٹی باتیں بھی, احادیث بھی,
ان کو ایسا ماحول دینا بھی، ان کے لیے اس کی اہمیت کو واضح کرنا بھی، اس کو تھوڑا سا پلان کریں، اور اس کے لیے بھی پہلے بچوں کے اندر یہ آمادگی پیدا کرنا بہت ضروری ہے. بچے آپ کی بات کو قبول تو کریں، ہو سکتا ہے کہ بچے آپ کے اس رویے سے تنگ آ چکے ہوں کہ ہر وقت ماں نے ایک ہی بات کہنی ہے. تو خوشگوار تعلقات بنانے بہت ضروری ہیں. تو آپ ایک دو دن یا ایک ہفتہ یہ ٹارگیٹ رکھیں کہ بچوں کے ساتھ خوشگوار تعلقات کیسے قائم کرو. اس میں یہ کہ بچوں کا اعتماد گین کریں، ان کو ٹائم بھی دیں، ان کی خواہشات ضروریات بھی کچھ پوری کریں، ان کے ساتھ تھوڑا سا لیئر ٹائم گزارے، تھوڑا اعتماد گین کریں کہ وہ آپ کی بات سننے کی پوزیشن میں آئیں گے، پھر تھوڑا تھوڑا سنائیں اور برداشت کریں کہ ان کا یہ رویہ، ان کے اندر یہ جو نماز سے دوری پیدا ہوئی ہے، یہ بنیادی طور پر صرف ایک فیکٹر کی وجہ سے نہیں، بہت سارے فیکٹرز کی وجہ سے پیدا ہوئی. ماحول کا بھی اثر ہے، ان کی سکولنگ کا بھی اثر ہے، لیکن گھر کا بھی اثر ہے. تو اس میں دیکھیں کہ باپ کا کتنا رول ہے، میرا کتنا رول ہے، اور آغاز ہمیشہ اپنے آپ سے کر دیں. آپ اپنا رول پلے کرنے کی پوزیشن میں آ سکتی ہیں، وقت لگے گا، وقت چاہیے. تو جب آپ نے اتنی لمبی سوچ لی، پلان کر لیا، پھر آپ کو پتا چلے گا کہ ابھی تو غصہ کرنے کا وقت نہیں آیا، تو ایسے غصہ کرنے کا کیا فائدہ. اس لیے پھر آپ غصہ نہیں کریں گے انشاءاللہ، تھوڑا پھر انسان ریلیکس ہو جاتا ہے. تو شعوری طور پر ہی انسان ریلیکس ہوتا ہے نا، اور جب انسان کچھ کرنے کے لیے محسوس کرتا ہے کہ یہ اتنی جلدی اچیو ہونے والا ٹارگٹ نہیں ہے، تو بعض اوقات یہ ہوتا ہے، جیسے فرض کریں کوئی بیج بوتے ہی یہ بات ذہن میں رکھتا ہے کہ مثلا کسی نے آم کا پودا اگانے کی کوشش کی کہ بس دوسرے دن یا اسی دن اس سے آم توڑ لے. ایسا یعنی کوئی سوچتا ہے نہیں، نادانی سمجھتا ہے کہ اتنی جلدی آم کیسے لگیں گے. چلے آم تو ذرا لمبا ٹارگٹ ہے، گندم کو دیکھ لیں یا سبزی دیکھ لیں. کوئی آپ بیج بوئیں اور آپ کہیں کہ اب یہ اگتی کیوں نہیں ہے. اگر کوئی چھوٹا بچہ کہتا ہے تو چلے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کو تو اتنی سینس نہیں، لیکن بڑے افراد جو ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ یہ اتنی جلدی ممکن نہیں، کیونکہ آپ کو اس کا پروسیس پتا ہے، اس کو کم از کم اتنا عرصہ لگے گا. تو نماز کے لیے بھی آپ کو اتنا یقین ہونا چاہیے کہ اس کے لیے کم از کم اتنا عرصہ چاہیے. اتنے عرصے کے لیے آپ کو کیسے پتا چلے گا کتنا عرصہ؟ اس میں آپ طے کریں گے کہ ان کے ساتھ خوشگوار تعلقات بنانے کی ضرورت ہے، نمبر ایک. نمبر دو، مائنڈ سیٹنگ کی ضرورت ہے. اور نمبر تین یہ ہے، کنٹینیوس فیڈ بیک دینے کی ضرورت ہے. نمبر چار، انہیں ماحول دینے کی ضرورت ہے. نمبر پانچ، ان کی حوصلہ افزائی کرنے کی ضرورت ہے. اب جب آپ ان ساری سٹیجز کو سامنے رکھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ نماز کے اندر ریگولیرٹی اور نماز کے اندر خشوع و خضوع کی کیفیت، یہ فوری طور پر حاصل ہونے والا ٹارگٹ نہیں. اس لیے آپ ٹینس نہیں ہوں گی. تو ذرا دیکھیں نا، آپ جو اپنی غلطیاں ہیں ان کو دور کرنے کے لیے اور خود کو سنوارنے کے لیے آخر ٹائم تو چاہیے. مثلا میں یہ کہتی ہوں، چلیے آپ بچے کا معاملہ چھوڑیں، میں اپنی بات لیتی ہوں کہ میری نماز کی درستگی کے لیے آپ اپنے بارے میں سوچیں. اپنی ذات کے لیے تو ہم اتنا عجز دیتے ہیں کہ نہیں، اتنی جلدی تو اب سارا کچھ ممکن نہیں. تو معصوم بچوں پر رحم کھانا چاہیے، ان کو وقت چاہیے. اور یہی معاملہ سارے ہی حالات و واقعات میں، مثال کے طور پر جیسے نماز کے لیے، ایسے ہی آپ سمجھتے ہیں کہ بچے جو ہیں وہ قرآن پڑھ لیں، اور آپ کا دل چاہتا ہے کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ بڑوں کا ادب کرنے لگیں. ایک ایک چیز، ایک ایک خلق، ایک ایک عادت وقت مانگتی ہے. آپ اپنی کوئی عادت چھوڑنا چاہتے ہیں، چلے میں آپ سے کہتی ہوں، چائے پینے کا شوق کتنے لوگوں کو ہے؟ اچھا، ایک چائے کا کپ پینا بند کر کے دکھائیں مجھے. آج ہی میں کہوں آپ سے کہ اب آپ چائے نہیں پئیں گے آئندہ، آپ چھوڑ سکتے ہیں؟ اتنی جلدی نہیں چھوڑی جا سکتی. ہیبٹس کو بریک کرنا دنیا کا مشکل ترین کام ہے، لیکن ہیبٹ بریک ہو جاتی ہے. تو یہ ایک ہیبٹ ہے، آپ تسلیم کر لیں کہ ان کے اندر ایک عادت موجود ہے کہ وہ نماز سے اوائڈ کرتے ہیں، یہ ایک بیہیویئر ہے. اب آپ اس کو ختم کر کے ایک نیا بیہیویئر ان کے اندر پیدا کرنا چاہتی ہیں کہ نماز سے انہیں محبت ہو جائے اور سیلف ڈسپلنڈ ہو جائیں. تو اب آپ نے مجھے ایک اسکیجول بنا کے دینا ہے کہ آپ کے بچوں کو کتنا وقت لگے گا کہ ان کی یہ عادت
ختم ہو جائے اور نئی عادت کے لیے انہیں کتنا ٹائم لگے گا. کچھ ہینٹس میں نے آپ کو دیے ہیں, اس کے سٹیپس میں نے آپ کو بتائے ہیں. جب آپ اس پہ غور و فکر کریں گے آپ کا ذہن آگے کی طرف چلے گا اور اس طرح انشاءاللہ بچوں کا کورس پلان ہو جائے گا اور ماؤں کو بہت فائدہ ہو جائے گا. ایک ایک چیز آپ پلان کرتے جائیں انشاءاللہ فائدہ مند ثابت ہوگی. کوئسچن جو ابھی آپ نے کیا تھا اس کے بارے میں بات کرنا چاہتی ہوں کہ کل الحمدللہ بہت فرق پڑا, مٹی بہت پڑی ہوئی تھی جو صاف ہوئی. میں نے جو نوٹ کیا تھا اس کو جا کے پڑھ تو نہیں سکی, لیکن وہ آپ نے چھوٹا سا ٹپ بتایا تھا کہ چار پوائنٹس جو آپ نے بتائے تھے کہ ہم نے اپنے دن کو کس طرح سے وہ کرنا ہے, وہ میرے دماغ میں جیسے جم گیا. میں یہ سوچ رہی کہ یہ جو میں اپنے سارے دن کو ضروریات پورا کرنے میں اور جو میرے ارد گرد جتنے بھی لوگ ہیں ان کو بھی میں نے تھوڑا سا اس بات میں قائل کیا کہ ہم نے اپنے پورے دن کو ڈیوائڈ کرنا ہے, جس میں صرف ایک جو گھڑی ہے, جو ایک جو پورشن ہے اس کو دنیا کے لیے رکھنا ہے, باقی پورشن جو ہے وہ اپنا محاسبہ کرنا ہے اور کائنات پہ غور و فکر کرنا ہے اور رب کی یاد کرنی. تو اس میں میں کامیاب بھی ہوئی. مجھے جو چھوٹا چھوٹا سا ٹائم ملا, مثلا میں بتانا چاہ رہی ہوں کہ میں وضو میں نے کیا تھا مغرب کا, تو میں نے چائے کو کہا تو جب چائے میں دیر ہو گئی تو ادروائز تو میں بیٹھی رہتی تھی یا کوئی اور کام کرتی تھی, تو میں نے سوچا کہ اس کو بجائے ادھر ادھر لگانے کے میں ذکر کیوں نہ کروں, کیونکہ وہ مجھے اتنا فائدہ دیا ہے. وہ جو چار آپ نے پوائنٹس بتائے تھے نا, مجھے اس نے اتنا فائدہ دیا. لیکن بدگمانی کو میں نے اپنے گھر جا کے بہن بھائیوں کے ساتھ, اپنی بھابھیوں کے ساتھ جو معاملات میں پیدا ہوتی رہتی ہے سب کے, اس کو ڈسکس کیا اور انشاءاللہ یہ جو چار چیزیں ہیں میں اس کو اپنے نا پلو سے باندھ لوں گی. ہاں ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ان چار چیزوں کو لکھ کے سامنے لگا لیں, اور یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے صحیفوں سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھائی ہوئی باتیں, ٹائم مینجمنٹ, اپنے وقت کو ہم کیسے مینج کریں. تو بہت ہی خوبصورت انداز ہے, اور حقیقت یہ ہے کہ یہ مسلسل کرنے والا کام ہے. اچھا ابھی جیسے نماز کی بات ہو رہی تھی, چلیں ٹائم مینجمنٹ کے حوالے سے دیکھیں. ٹائم مینجمنٹ انسان کی کتنے دن میں ہو سکتی ہے؟ اگر آپ یہ کہیں کہ پوری لائف انسان کی کب مینج ہوگی, ساری زندگی مینج کرنے کی ضرورت ہے. ہاں جی آغاز تو اس کا ہو جاتا ہے, لیکن ہمیشہ انسان کو یہ سوچنا پڑتا ہے کہ اب میں کیا کروں. آپ کے بچے آپ سے نہیں پوچھتے جب ان کا کام ختم ہو جاتا ہے اور اب وہ ایک بات کہتے ہیں, بور ہو رہے ہیں اب کیا کریں. تو یہ کہ اگر آپ کے پاس پریکٹیکل ٹپس ہیں اپنے لیے تو آپ دوسروں کو بھی بتا سکتے ہیں. اچھا آپ یہ کام کر لو, اچھا اب یہ کر لو, اب یہ کر لو. جیسے ابھی بتایا کہ میں نے کہا اچھا فارغ بیٹھنے سے اچھا ذکر کر لو. تو یوں آپ اپنے لیے نا لمبی فہرستیں بھی بنا کے رکھا کریں. شروع میں بہت چھوٹی چھوٹی بنیں گی. جب کبھی بھی فارغ ہوئی تو میں نے 100 times فلاں چیز پڑھ لینی ہے. مثلا استغفار کر سکتے ہیں آپ 100 times, یا اسی طرح سے آپ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھ سکتے ہیں, یا اسی طرح سے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھ سکتے ہیں, یا اسی طرح سے لا حول ولا قوت, اس کی تو کیا ہی بات ہے. اور اسی طرح سے آپ اگر پڑھنا چاہیں تو درود شریف پڑھ سکتے ہیں. بہت ساری چیزیں, یعنی جتنے بھی اذکار ہیں, سبحان اللہ, الحمدللہ, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, اب یہ کرنے کے کام آپ کے سامنے ہوں گے تو آپ کو بہت فائدہ ہوگا. آپ میں سے جو ٹائم کانشیس ہے نا, ذرا ان کو پریکٹس کر کے یہ تو نوٹ کریں کہ ایک منٹ میں آپ کتنا ذکر کر سکتے ہیں, ایک منٹ میں آپ کوئی چیز کتنی بار دہرا سکتے ہیں. آپ اس کے پیچھے لگ جائیں گے نا تو آپ ایک منٹ میں, 5 منٹ میں, اچھا اسی طرح سے 10 منٹس میں آپ ایکٹیویٹیز خود اپنے لیے بھی دے سکیں گے, دوسروں کو بھی دے سکیں گے کہ اچھا 1 منٹ میں اتنے کام ہو جاتے ہیں, 5 میں اتنے ہو جاتے ہیں, 10 میں اتنے, ہاف این آور ہے تو یہ کام ہو سکتا ہے. تو آپ کو زندگی کا قرینہ آ جائے گا کہ وقت کیسے بچانا ہے, وقت کو کس طرح بہتر طریقے سے یوٹیلائز کرنا. اس میں صرف ذکر کی بات نہیں ہے,
ذکر کا تو میں نے ابتدائی طور پر کہا، تلاوت بھی ہو سکتی ہے، کوئی آیت یاد ہو سکتی ہے، اسی طرح سے ریویژن کا بھی آپ سکیجول دے سکتے ہیں کہ اتنی چیز انسان دہرا سکتا ہے، اور اسی طرح سے آپ کسی کی ہیلپ کی بات بھی کر سکتے ہیں. اچھا، ایون آپ تو ٹائم آرگنائز کرنا چاہتے ہیں تو اس طرح کے ٹپس بھی ایک دوسرے کو دے سکتے ہیں. اسی طرح ٹائم آپ کا آرگنائز ہوگا، مثال کے طور پر چائے کا کپ کتنے منٹ میں بن سکتا ہے، اور اسی طرح سے کھانا بناتے ہوئے آپ کون سا ذکر کر سکتے ہیں، اور کس طرح سے چپاتی جو ہے ایک کتنی دیر میں بن سکتی ہے، اور اس کے ساتھ کیا ذکر ہو سکتا ہے. یعنی ایک منٹ میں یا پانچ منٹ میں ایک طرف یہ ذکر ہو رہا ہے، یہ چپاتی بن رہی ہے، یا یہ کھانا بن رہا ہے، یا یہ کپڑے پریس ہو رہے ہیں تو ساتھ ساتھ یہ ہو رہا ہے. یہ پریکٹیکل ٹپس ہیں. تو یہ نا سیٹلمنٹ میں ٹائم لگے گا، لیکن شعوری عمل سے یہ سیٹلمنٹ ممکن ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی. کرنے والے کام یہی ہیں. اور مجھے ایسا فیل ہوتا ہے کہ جیسے بڑے وقت کی تلاش میں انسان رہتا ہے اور چھوٹے بریکس کو لوز کر دیتا ہے. ہمیشہ ٹائم یوٹیلائزیشن کے لیے آپ چھوٹے وقفوں کو پہلے استعمال کریں. چھوٹا چھوٹا ٹائم آپ استعمال کرنا سیکھ جائیں گے نا، مختصر وقت، پھر آپ بڑے وقت کا زیادہ اچھا استعمال سیکھ جائیں گے انشاءاللہ. تو یہ چند ایک باتیں تھیں آپ کی بات کے حوالے سے. یہ ایک سوال ہے، میں نے 6 to 7 PM ٹائم رکھا ہے کہ میرے گھر کی میڈز آ کے پڑھ لیں، لیکن کل وہ ٹائم سے نہیں آئیں، وہ 6:45 پر آئیں، تو میں نے ان کو پڑھانے سے انکار کر دیا. تو میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں، کہیں تکبر تو نہیں ہے؟ ٹائم جب آپ نے رکھا تو آپ کو پتا ہے کہ میڈز ٹائم کی پابندی نہیں کرتی، یہ ان کا پرابلم ہے، یہ آپ کو پہلے سے اپنے مائنڈ میں رکھنا چاہیے. اگر تو آپ انہیں ٹائم مینجمنٹ سکھا چکے اور بار بار اس کا احساس دلا چکے، تو پھر آپ کو کسی موڑ پر یہ اگر کر لیتے کہ آج نہیں پڑھاؤں گی تو ٹھیک تھا. ابھی تو ان بیچاریوں کو یہ نہیں پتا کہ پڑھنے کا ہمیں کوئی فائدہ ہے، اس کے لیے وقت نکالنا چاہیے. اور ابھی ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ وقت کی پابندی کرنے کا کیا فائدہ ہے اور نہ کرنے کا کیا نقصان ہے. تو پہلے سٹیج پر یہ طریقہ کار درست نہیں ہے. اور یہ آیا تکبر کی وجہ سے ہوا یا یہ کہ اصلاح کی وجہ سے، یہ تو ہر انسان اپنے اندر خود جھانک سکتا ہے، خود جھانک کے دیکھے کہ دراصل میرے اندر کیا بات تھی. تو یہ جھانکنا کون سا آسان کام ہے، اتنا نفس دھوکے دیتا ہے. یعنی ہو سکتا ہے کہ بیچ میں اپنی بڑائی کا احساس ہو اور وہ کہے نہیں نہیں آپ تو دراصل اصلاح ہی چاہتی تھی. تو آپ کے اندر کی بات کو کور اپ کر لے، انشاءاللہ آپ اپنے آپ کو دیکھنے اور اپنے اندر کے وسوسوں اور اپنے اندر آنے والی تبدیلیوں کو پہچاننے کی پوزیشن میں جلد ہی آ جائیں گے انشاءاللہ. لیکن یہ علم سے ہی آئیں گے. میں آپ سے ایک بات شیئر کرنا چاہتا ہوں، گمان کے مطابق کہ جو بدگمانی ہے اس کے لیے تحقیق ضروری ہے. کیونکہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے، آپ کے ساتھ آپ کی وائف تھیں، اور یہ مینشن کرنے کے لیے کہ لوگوں کو بدگمانی نہ ہو جائے، آپ نے یہ بتا دیا کہ یہ میری بیوی ہیں. اسی طرح سے عام زندگی میں میں اپنے لیے پریکٹیکلی کرتی ہوں کہ خاموشی سے آبزرو کرتی ہوں کہ جو جس نے بات کی ہے میں آبزرو کروں کہ یہ بات اس نے صحیح کی ہے یا غلط، یہ میرے لیے کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تمہیں کسی سے بدگمانی ہو جائے تو تحقیق نہ کیا کرو. جب آپ بدگمان ہو جائیں تو انسان کہتا ہے کہ میں تحقیق کر لوں، لیکن یہ ایک اور نفس کے برے راستے پہ چلنے کا طریقہ ہے. تو بہتر یہ ہے کہ اعوذ باللہ پڑھے، اللہ سے مدد مانگے اور اس کو جھٹکنے کی کوشش کرے، کیونکہ جتنا جتنا وہ آگے جائے گا اتنا خود کو نقصان ہے. جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا وہ کسی فرد نے تحقیق نہیں کی تھی، وہ آپ نے واضح کیا تھا. یعنی کرنے والا جو ہے، جس سے بدگمانی ہو سکتی ہے، وہ خود اپنے طرز عمل کو واضح کر رہا ہے، تحقیق نہیں ہے. یہ تو ذمہ داری ہے جو پوری کی کہیں کوئی فتنے میں مبتلا نہ ہو جائے. ٹھیک ہے، دو چیزوں میں فرق کرتے رہیے گا. اور پھر یہ ہے کہ کسی کے بارے میں اگر انسان بدگمان ہو جائے تو انسان کیا کرے، اپنے آپ کو دلیلیں دے کہ اس میں یہ بات نہیں ہے.
اور دوسری بات یہ کہ اب ظاہر ہے آپ نے خود ہی مشقت اپنے ذمہ لیے، پہلے بدگمان ہوئے تو اب اپنا علاج بھی خود کریں، تو آپ کا نفس مانے گا نہیں، اندر سے آئیں گی سدائیں، نہیں دراصل یہ بات تو میں نے دیکھی، مجھے پتا ہے، آئی ایم کنفرمڈ، مجھے فلاں سورس سے پتا چلا، فلاں سے. آپ اپنے آپ کو یہی سمجھائے کہ ایسی بات نہیں ہوگی، اور اگر ہوگی بھی تو اللہ کے حوالے، اللہ ہی ان معاملات کو بہتر انداز میں ہینڈل کر سکتا ہے اور ان کا حساب کتاب لے سکتا ہے. اور پھر یہ کہ پھر بھی خیال آئے، اپنے آپ کو یہ ضرور کہنا چاہیے کہ اچھا اب سارے انسانوں کا حساب کتاب آپ نے لینا. یعنی اگر آپ سوچو گے، آپ کو پتہ لگ گیا کسی کے اندر خرابی ہے، تو یہ بتاؤ کہ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ کو کسی نے اس ڈیوٹی پہ لگایا ہوا ہے، تو جب آپ کا کوئی کام ہی نہیں، مطلب ہی نہیں، تو لوگوں کے معاملات کے بارے میں کیوں سوچتے ہو، کیوں غور و فکر کرتے ہو؟ اور اگر آپ اصلاح نہیں کر سکتے، آپ کی یہ پوزیشن نہیں ہے، نہ آپ کسی سے حساب کتاب لے سکتے ہو، تو اپنے آپ کو کیوں خراب کرتے ہو؟ تو اس کے لیے اپنا ٹریٹمنٹ کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. بدگمانی کو دور کرنا پھر کوئی آسان کام نہیں ہے، لیکن چونکہ آپ نے ایک جرم کیا بدگمان ہونے کا، لہذا علاج کریں، بار بار اپنے آپ کو یہ میسج دیں اور اللہ کے حوالے کریں، اللہ سے مدد مانگیں، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی مدد فرمائیں گے. ایک سوال بدگمانی سے ریلیونٹ یہ بھی تھا کہ کسی سے بدگمانی ہو جائے تو کیا اس سے شیئر کر لیں؟ بدگمانی آپ کا مرض ہے، اس چھوت چھات میں پوری سوسائٹی کو مبتلا نہ کریں، اس میں اس کے اثرات برے ہوں گے، اس کے اثرات اچھے نہیں ہوں گے. آپ زیادہ سے زیادہ جو کام کر سکتے ہیں اس کے حق میں دعا کریں، اس کی خیرخواہی کے لیے دعا کریں، اور اگر آپ پھر بھی نہیں ٹھہرتے، نفس ٹھہرنے نہیں دیتا، تو اس کو گفٹ دے دیں، یعنی اپنا ہی علاج کریں، اس کو پھیلائے نہیں. گندگی جس جگہ پڑی ہوتی ہے نا، اسلام کا اصول یہ ہے کہ اس گندگی کو پھیلانا نہیں چاہیے، اس کو وہیں ڈھانپ دینا چاہیے یا وہیں پہ اس کا ٹریٹمنٹ ہونا چاہیے، پھیلانا بری بات ہے. میڈم میں نے ایک کوشچن کرنا تھا کہ مجھے لگتا ہے میرے تو سارے پیٹ کھلے ہیں اور اتنی بری طرح سے کھلے ہیں کہ پوسیبل نہیں لگ رہا کہ یہ بند بھی ہوں گے یا نہیں، تو کوئی ایسا ہے کہ پہلے ایک گیٹ بند کیا جائے، پھر دوسرا، پھر تیسرا؟ اتنی ایج نہیں ہے جتنا زیادہ یہ چیزیں میرے اندر پختہ ہو چکی ہوئی ہیں کہ کبھی سوچا ہی نہیں کہ یہ برائیاں بھی تھیں اور بہت زیادہ بری طرح سے کھلے ہوئے ہیں. اچھا، ایسا ہے کہ جیسے آپ کے ذہن میں آ رہا ہے نا کہ ایک ایک کر کے گیٹ بند کر لیں، یہ تو پھر ساری زندگی نہیں ہوگا کام. کیوں؟ آپ ایک گیٹ بند کریں گی، دوسرے کی طرف توجہ کریں گے، اتنی دیر میں پہلے گیٹ کے مسائل شروع ہو جائیں گے، پھر تیسرے کی طرف توجہ کریں گے، دوسرے کے بھی مسائل شروع ہو گئے، تو آپ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. آپ نے تسلیم کر لیا، یہ خوش آئند ہے کہ یہ ساری غلطیاں میرے اندر موجود ہیں، الحمدللہ کہ آپ نے اس کو فیل کر لیا. آپ نے کہا اتنی میری عمر نہیں ہے جتنا یعنی میرے اندر یہ برائیاں در آئیں، یہ ریئلائزیشن نہیں ہے. جس وقت آپ یہ فیل کریں گی، آپ کی ایج اگر 14 برس ہے یا 18 یا 20 برس، تو آپ کے اندر کی خرابیوں کی یہ عمر ہے، پختگی اتنی ہے، تو بہت عمر لگ گئی اس لحاظ سے پختہ ہوتے ہوتے. ویسے تو انسان کو یوں لگتا ہے نا کہ ابھی میری ایج اتنی نہیں ہے، لیکن برائیوں کے اعتبار سے یہ بہت بڑی عمر ہے.